अस्सलाम वालेकुम। क्या खबर थी कि 2026 भी किसानों के लिए और खुसूसी तौर पर गंदम के काश्तकारों के लिए कोई अच्छी खबर लेकर आएगा। उम्मीद तो थी कि जबर के दिन थोड़े हैं, अब सब्र से कुछ फल मिल जाएगा, लेकिन नहीं, अब के भी बात वही ढाक के तीन पात रही वाली के हुक्मरानों ने वही अंदाज अख्तियार किया कि वही तिफले तसलियाँ दी कि जो हमारा रवायती यहाँ पर कल्चर है कि दिखाओ सजी ते मारो खबी। किसानों के साथ यही मामला हुआ, पॉलिसी दी हुई, लुक विजी डू नथिंग। जब गंदम की खरीदारी 5 अप्रैल से 10 अप्रैल, 10 से फिर 15 अप्रैल और फिर ऑनवर्ड आज 24, 25, 27, 28 अप्रैल तक किसानों के से गंदम की खरीदारी कुछ नहीं हो सकी। लेकिन जब ये देखा कि भी जो 11 कंपनियां जिनको सब कुछ मिला हुआ था खरीदारी नहीं हो सकी और मार्केट में दूसरे लोग कदम उठा गए, तो गवर्नमेंट अपने पुरानी रवायती तरीक़ेकार पर आ गई और डंडा निकाल लिया। अब डंडा वो कैसे चल रहा है, आज इस डंडे को कैसे देखा जा रहा है, इसका सवाल का जवाब हमारे पास हमारे स्टूडियो में मारूफ माहिर तजिया नगार किसान रहनुमा और वो दर्द दिल रखते हैं किसानों के लिए, उनकी उम्र गुजरी इस दस्ते जुनू में। इससे मुराद मेरे प्रोफेसर मोहसिन मलिक साहब हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। प्रोफेसर क्या हाल है? अल्लाह का एहसान। अच्छा प्रोफेसर, गंदम पॉलिसी आई, खरीदारी हुई, ऐलानात हुए, पारदन फ्री, सब कुछ हो गया, लेकिन अब क्या हो रहा है? सुना है कि डंडा उल्टा चरखी चल रही है, ये क्या चक्कर है? अब्दुल साहब, इसमें मेरी गुजारिश ये है कि ये हमारी नाकाम पॉलिसियों का, ये जो हमारे तकरीबन 78 साल में हमने यही कुछ देखा है और वही आज भी वही मामलात चल रहे हैं कि गंदम की कोई पॉलिसी, खरीदारी पॉलिसी नहीं थी। 3 महीने पहले तक गवर्नमेंट का रेट, जो गवर्नमेंट ने कोई अनाउंस प्रॉपर नहीं किया और रेट जो है वो 4,500 से 5,000 पर 40 kg गया। अब जबकि किसान की गंदम आई है और ओवरऑल भी गंदम की जो हमारी औसत आई है वो बहुत कम है, और जिस वजह से, चूंकि मौसमी हालात की वजह से, अब इसमें हुआ ये है कि गवर्नमेंट को ये चाहिए था कि इस वक्त फौरी तौर पे वो, अब अगर उन्होंने ओपन मार्केट की पॉलिसी रखी थी तो फिर वो जारी रहती। अब उन्होंने जो 11 कंपनियां एस्टेब्लिश की वो भी गंदम उठाने से गुरेजा है, कोई कहीं भी प्रॉपर वे में ये काम शुरू नहीं हुआ। 3,500 का जो 3,500 का पर 40 kg रेट था, ये उस वक्त डीजल की कीमत 260 रुपए थी। ठीक है, इस वक्त डीजल की कीमत तकरीबन 390 रुपए है। ठीक है, जिसकी बुनियाद आप देख लें कि अगर आज भी आप 3,500 पे गंदम लेते हैं फार्मर से तो उसको बहुत ज्यादा नुकसान है। लेकिन यानी बदकिस्मती की बात इस वक्त ये हुई है कि हमारे इन हुक्मरानों ने, हमारे इस एस्टेब्लिशमेंट ने बड़ा ज़बरदस्त किस्म का ये जो किसान को दबाने का काम शुरू किया है कि मंडियों में अब ये काम शुरू हो गया है कि आपने 3500 से कम पे रेट पे लेनी है गंदम, उस पे किसान का 100 रुपए पर 40 kg खर्चा भी है जी। और यानी ये सारी चीजें जो हैं ये किसान को मार दे रही हैं, चूंकि डीजल पूरा नहीं हो रहा, बिजली के रेट्स बढ़ चुके हैं, गैस के रेट्स बढ़ चुके हैं। इससे हुकूमत को बैठ के किसान की तवज्जो देनी पड़ेगी, अदरवाइज किसान बिल्कुल एक जो ना जी के डेड बॉडी की तरह हो चुका है, वो उसके अंदर कोई सकत नहीं रह गई कि वो मजीद किसी किस्म का बोझ बर्दाश्त कर सके। लोगों को अपने जानवर और अपने असासे बेच के गुजारा करना पड़ रहा है। अच्छा सर, यहाँ पर ये बताइएगा कि ये चंद दिनों की, हफ्तों की खेल होती है गंदम की कटाई जी और सारे मामलात, तो इस वक्त आज की तारीख में जो 29 तारीख है, क्या 29 अप्रैल तक पंजाब में कितनी गंदम
جو فارمر فروخت کر چکا ہے وہ اس کا کوئی رف سائز کا اندازہ؟ دیکھیں جی اس وقت گورنمنٹ نے ایک ہی صرف کام کیا، کوئی فگر نہیں دی ہے. گورنمنٹ نے اس کام یہ شروع کر دی ہے کہ ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر یعنی جو ضلعوں پہ ہیں ان کے ساتھ ڈی پی او ڈی سی او ان کو ڈپٹی کمشنرز کو یہ کہہ دیا جی کہ گندم کہیں بھی یعنی 3500 سے کم پہ لی جائے گی، 3500 سے زیادہ پہ نہیں لی جائے گی، اور اس کا ڈیٹا بھی ان کے پاس نہیں ہے. اور ڈیٹا کلیکٹ کرنے کے لیے انہوں نے منڈیوں میں یہ اعلانات شروع کرا دیے ہیں، جس وجہ سے اتنا خوف و ہراس پھیل گیا ہے کہ ہارون آباد جیسی اور باول نگر جیسی منڈی میں 3 سے 4 ہزار من تک صرف گندم آئی ہے چند دنوں میں، پچھلے چند دنوں میں، ورنہ اس وقت جو ہے کم و بیش 20 سے 25 ہزار من تک ڈیلی گندم جو ہے وہ آتی تھی. اچھا ایک سوال بڑا چبھتا سا اور سلگتا سوال ہے مستقبل کا، کیا اس دفعہ بھی کوئی آپ کو یہ خدشات نظر آ رہا ہے کہ کسان کے گودام سے چھاپے مار کے گندم گبھڑوں سے نکالی جائے گی، کہ کیا یہ کوئی سلسلہ نظر آتا ہے، محسوس ہو رہا ہے؟ جی یہ چونکہ جو گورنمنٹ نے اناؤنس کر دیا ہے منڈیوں میں جا کے، اس کے تحت تو بالکل صاف واضح ہے کہ وہ یعنی یہ گندم کے ذخائر کو، لیکن ذخائر ہے ہی نہیں. ایک تو چیز یہ ہے، دوسرا وہ کھینچا تانی اگر کرے گی گورنمنٹ وہ صرف 2 سے 3 مہینے ہیں. جب فارمر کے ہاتھ سے یہ گندم نکل جائے گی تو آپ یقیناً میں یہ کہتا ہوں آج بھی کہ یہ سپتمبر سے آپ دیکھ لیجئے گا کہ یہاں پر ریٹ جو ہے وہ 4000 سے بڑھ جائے گا، اور پھر کوئی ایکشن نہیں ہوگا چونکہ فارمر کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہوگا. یہ سٹاکسٹ کے پاس چلا جائے گا معاملہ، اور وہی اس کو چاہے 4000 پر 40 kg بیچیں چاہے 5000 جو ہم نے 2-3 مہینے پہلے بھی دیکھا. جی ناظرین، پروفیسر محسن ملک صاحب نے بڑا اچھے چچے تتلے الفاظ میں اپنا مدعا بیان کر دیا، اور انہوں نے باور کروا دیا کہ یہ جو آج فیصلے ہو رہے ہیں اس کے منفی اثرات آپ سپتمبر اکتوبر میں دیکھ لیجیے گا. کیوں کہ پچھلے 3 سال سے جو گورنمنٹ نے عوام کو 15 روپے سستی روٹی فراہم کی تھی، اس کے پیچھے اور کوئی وجہ نہیں تھی کہ ان کے پاس سٹاک تھے، پاسکو کے تھے، فوڈ ڈپارٹمنٹ کے تھے، اب کے نہیں ہیں. اور آنے والے دنوں میں یہ بات واضح روزے روشن کی طرح آیا ہو چکی ہے کہ آنے والے دنوں میں وہ کمپنیاں، وہ مافیا جنہوں نے سٹاک کیے، اور وہ پھر دن میں تارے دکھائیں گے. جی ہاں، لیکن عوام کو تارے جب نظر آئیں گے، لیکن کسانوں کو آج ہی تارے نظر آ رہے ہیں، جس کی گندم کی فی ایکڑ کی فی من کی کاسٹ 4100 روپے آتی ہے، اس کو اس نے گورنمنٹ نے ارادتاً 3500 روپے مقرر کیا، اور اس کو پھر مجبوراً مارکیٹ کے فرسودہ نظام کی وجہ سے اس نے وہ گندم 2800 سے لے کر 3200 روپے فی من تک بیچی. ایک من پر اس کو کم از کم 800 روپیہ 900 روپیہ نقصان ہوا. اس طریقے سے کسانوں کو اربوں روپے لاس ہوا. اب کسان رو رہا ہے، پریشان ہے، بل بلا رہا ہے، کوئی نہیں اس کا سن رہا. اور اس برے وقت سے اللہ نہ لائے جب 24 کروڑ عوام روئے گی، چیخے گی، روٹی مہنگی ملے گی، لیکن وہ اشرافیہ، وہ طاقتور مافیا طبقہ عیاشیاں کر رہا ہوگا، اور ان کے وارے نیارے ہوں گے. اور یہ بہت بڑا المیہ ہے. یہ پاکستان ایک ہے، نظام 2 ہیں، غریب کے لیے اور ہے، کسان کے لیے اور ہے، اور اشرافیہ کے لیے اور ہے. سہولتیں کسانوں کو دینی تھی، لیکن سہولتیں کن کو ملی؟ 11 کمپنیوں کو. تمام گارنٹیاں، تمام سب کچھ. کیوں مارا جا رہا ہے کسان کو؟ سوال تو یہ بنتا ہے. آپ نے اس سوال کا جواب کمنٹ میں ضرور دیجیے گا. آپ نے اس بات کا بھی جواب دیجیے گا کہ آپ پروفیسر محسن ملک صاحب نے باتیں درست کی ہیں، اور یہ بھی ضرور کیجیے گا، اور پھر ہمیں بتائیے گا. ہم آپ کے کمنٹس کی روشنی میں اپنی پالیسی بھی ترتیب دیں گے، اور آپ کے مسائل کو مزید اجاگر بھی کریں گے، آپ کی آواز بنیں گے. جب تک کے لیے اپنے میزبان چودھری اختر فاروق کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. کسان زندہ باد، پاکستان زندہ باد.